لوور دین میں زہریلے پودے پارتھینیم سے پیدا ہونے والی بیماریوں سے آگاہی کے لیے حکومتی سطح پر کاشتکاروں کے لیے ایک روزہ سیمینار کا انعقاد کیا گیا. احسان اللہ شاہ کی رپورٹ کریں گے. خیبر پختونخوا کی وزارت زراعت نے کاشتکاروں کو زہریلے پودے پارتھینیم سے بچاؤ کے لیے لوور دین میں ایک روزہ سیمینار کا انعقاد کیا. زرعی ماہرین کے مطابق اس پودے کی جڑ سے مضر صحت کیمیکلز خارج ہوتے ہیں جس سے ایک طرف فصل کی پیداوار کو نقصان پہنچتا ہے تو دوسری جانب کاشتکار مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو سکتا ہے جس میں اسکن انفیکشن اور الرجی سمیت سانس کی مختلف امراض ہونے کا خطرہ ہے. اس جڑی بوٹی میں بہت سارے مسائل ہیں جس کی وجہ سے ہماری زراعت متاثر ہو رہی ہے. تقریباً 40% پیداوار اس کی وجہ سے گٹ سکتی ہے, گٹ رہی ہے. زرعی ماہرین کا کہنا ہے کہ اس زہریلی پودے کو اگر مویشی کھائے تو ان کے گوشت اور دودھ پر بھی مضر اثرات مرتب ہوتے ہیں. لوور دین میں پارتھینیم کے خاتمے کے لیے ضلع انتظامیہ اور محکمہ زراعت نے آگاہی مہم شروع کرنے اور ہنگامی بنیادوں پر کام کرنے کا عزم کیا ہے. کیمرامین احتشام الحق کے ساتھ احسان اللہ شاکر, جیو نیوز, لوور دین. اب پاکستان میں ناظرین